السلام علیکم، میرا نام محمد اسماعیل ہے، جو واجد علی اور ماجد علی مسعود حضرت یوسف ہمارے گھر کے اوپر حملہ کرے، یہ ہمارے والد صاحب کی پراپرٹی ہے، واجد علی یہ پرانا کرایہ دار ہے، ہمارے پورے چاروں بھائیوں کے اوپر حملہ کرا، حملہ کر کے ہمارے بھائی کا ہاتھ فریکچر آ گیا، ہمارے بھائی سلیمان صاحب کو جو مارا لگے ان کا ہاتھ فریکچر آنے کی وجہ سے ہم لوگ ایس آر نگر پی ایس گئے، پی ایس میں جا کے کمپلینٹ لکھائے تو پولیس والے ہماری کافی مدد کرے، پولیس والے ہمارے ساتھ دیے، ہم پولیس والے ڈی سی پی صاحب اے سی پی صاحب کو ہم ادباً گزارش کرتے ہیں کہ یہ بدماشا ہیں، ان کے بارے میں امیڈیٹلی قدم اٹھائیے اور جو آ کے حملہ کرے، یہ یلا ریڈی کے غنڈے ہیں اور ان کے ساتھ یلا ریڈی کے غنڈے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ یلا ریڈی کے غنڈوں کے ساتھ آ کے ہماری پراپرٹی کے اوپر حملہ کرے۔ یلا ریڈی گڑا جو پہلوان ہے وہ پہلوان کے لوگ آئے بلکہ ہم کو معلوم ہوا ہماری پراپرٹی کے اوپر حملہ کرے اور ہماری جان کو خطرہ ہے، ہماری پراپرٹی کو خطرہ ہے، ہم پولیس اسٹیشن گئے، پولیس اسٹیشن جانے کی وجہ سے پولیس والے ہماری کافی تائید کرے اور کافی ہمارا ہیلپ کرے، کافی ہماری مدد کرے اور ہمارے سلیمان صاحب جس پر حملہ کرے اے بی نائن کے چیئرمین ہیں اور میڈیا کے جو چیئرمین صاحب ہیں اے بی نائن کے اوپر حملہ کیا گیا، ہم ادباً میڈیا سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اس نیوز کو فارورڈ کرے۔